السلام علیکم ناظرین، میں غفران بن یعقوب قاسمی۔ افضال انصاری وہ چہرہ ہے جس کی مثال پورے بھارت میں نہیں مل سکتی۔ اس بات کا اندازہ اس سے لگایا جا سکتا ہے کہ غازی پور میں مسلمان 10% ہیں، اس کے باوجود لگاتار 7 مرتبہ جیتنا یعنی 5 بار ودھائک اور 2 بار ایم پی ہونا اس بات کی شہادت ہے کہ اس خاندان کی کرم فرمائیاں اپنوں اور غیروں کے ساتھ کس حد تک رہی ہیں۔ سن 2019 میں منوج سنہا جیسے آدمی کو 1,19,000 ووٹوں سے اور اس بار پھر بی جے پی ہی کو 1,25,000 سے ووٹوں سے شکست دے کر اپنے خاندان کی تاریخی ہمدردی اور دریا دلی کو بڑھا دیا ہے۔